अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नस्ताज। आज मेरे पास मौज़ूआत तो काफ़ी हैं कि मैं भुट्टो के ज़िंदा होने का रोना रहूं या पंजाब में गटरों के खुले होने का रोना रहूं। लेकिन इस सब से हटके ना एक बहुत ज़रूरी चीज़ है जो हमारे मुल्क में नहीं है, वो है जमहूरियत। जमहूरियत पाकिस्तान में नहीं, पाकिस्तान की किसी सियासी जमात में भी नहीं है। और नेपोटिज्म पाकिस्तान में इस तरह फ़रोग़ पा रहा है जिस तरह ये फिल्म इंडस्ट्री है। पाकिस्तान की सियासत नहीं, पाकिस्तान के ऐवान में आम इंसान पढ़ा लिखा नौजवान नहीं जाता। आप उसके लिए आपको नवाज शरीफ की बेटी होना पड़ता है, या आपको भुट्टो के ख़ानदान से होना पड़ता है, या आपको न्याजी ख़ानदान से होना पड़ता है, या इमरान अहमद खान न्याजी का फेवरेट पर्सन होना पड़ता है आपको। तो इस हवाले से मैंने कहा क्यों ना इस पर कुछ बात हो जाए। तो आज जो मेरे साथ मेहमान मौजूद हैं वो मुस्लिम लीग नून के काफ़ी मुतहर्रिक कारकुन भी हैं। शेख रवील असगर के साथ उन्होंने काफ़ी अरसा गुजारा। उसके बाद इनका अभी जो सामने मंजरियाँ पर नज़र तो नहीं आते, लेकिन इनके असर वसूल जो हैं वो पंजाब असम्बली तक हैं। तो बात करते हैं। जमशेद साहब, क्या हाल है, कैसे हैं? मैं ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र। आप सुनाएं कैसे हैं? ठीक ठाक? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। तो बेसिकली सबसे पहले जो मैं चीज़ पूछना चाहूँगा वो ये है कि पंजाब तरक्की हुई, पंजाब में नहीं हुई, बुज़दार ने की नहीं की। सवाल ये बात का है, पहला सवाल ये, जो हमारी वज़ीर आला साहबा बैठी हैं, क्या वो क्रेडिबल हैं इस सीट की? देखिए, सबसे पहले तो जो आपका पहला इंट्रोडक्शन था उसके लिए शुक्रिया। लेकिन इसके बाद जो चीज़ है वो ये कि जो आपने मेरा इंट्रोडक्शन करवाया है कि मुतहर्रिक कारकुन हैं नून लीग के, मैं उस पर थोड़ा सा आपको बता दूं कि मैं नून लीग का मुतहर्रिक कारकुन उस तरह से नहीं हूँ। मैं जो भी अच्छा काम करता है उसको अप्रिशिएट करता हूँ। और हाँ, जो मुझे लोग उनसे रिलेट करते हैं उसके पीछे रीज़न ये है कि मैं उनको ज़्यादा जो है ना कहते हैं प्रेज़ करता हूँ। उसका रीज़न है कुछ कि उनकी जो डेवलपमेंट्स हैं या जो एक्शन उन्होंने आज तक लिए हैं वो मुझे और किसी पार्टी से नज़र नहीं आते। तो इसलिए उनको मैं ज़्यादा प्रेज़ करता हूँ, जिस वजह से मेरे साथ टैग लग जाता है कि मैं शायद उनका टैग लग गया ना बाबू उस वाले से। तो बाकी आपका दूसरा क्वेश्चन कि जो हमारी वज़ीर आला साहब हैं, क्या वो क्रेडिबल हैं कि नहीं कि वज़ीर आला बने? क्रेडिबिलिटी है थी उनमें? देखें, क्रेडिबिलिटी की बात अगर की जाए तो पाकिस्तान की आप हिस्ट्री उठा के देखें और मुझे बताएं कि क्रेडिबल बंदा रहा कौन था। कौन है? इमरान खान। वो क्रेडिबल बंदा, क्रेडिबल बंदा अपनी मुझे जदोजहद पे कोई आ गया, 27 साल की जदोजहद पे। तो वो नेपोटिज्म में नहीं आया, उसको मरूसियत में सियासत नहीं मिली, खुद मेहनत करके आ गया। बेशक बाद में डीलें शीलें हुई, लेकिन ये जो आपने बात की तो फिर आप आया कैसे क्रेडिबल? आया कैसे की बात नहीं, बात ना, ये है कि उसकी जमात में सबसे पावरफुल बंदा वही था और वो आया। नहीं, ऐसे तो आप बात करें तो भुट्टो भी डायरेक्ट आगे सीट पे नहीं बैठ गया। नवाज शरीफ का आप नाम ले डायरेक्ट रहे आगे सीट पे हैं, नवाज नहीं शरीफ का बैठ गया। नाम आप ले रहे हैं। नवाज शरीफ क्रेडिबल था, वही इमरान खान मैं क्रेडिबल बात कर रहा था, हूँ कि भुट्टो कोई क्रेडिबल भी- था। उसके नीचे मैं बात कर रहा हूँ कि नीचे ये खानदानी सियासत क्यों है हमारे मुल्क में। देखें, आपका पहले आप जवाब देखें ना, पूरा सुने कि जो आपकी बात थी ना पहले वो गलत थी। मैं यही कहना चाह रहा हूँ कि कोई भी बंदा क्रेडिबल नहीं है। आप इमरान खान का क्यों नाम ले रहे हैं? आपने नवाज शरीफ का क्यों नहीं फिर नाम लिया? सर मैं दोनों के लिए हूँ। यही तो फेवरेटिज्म है। नहीं सर, मैं दोनों जब के भी लिए रहा किसी हूँ। अच्छी चीज़ को आपने अप्रिशिएट करना होता है आप इमरान खान को ले आते हैं, जिससे मुझे तकलीफ होती है। ठीक है, मैं कहता हूँ यार फिर बाकियों को, जब भी आपने बुरी चीज़ के कोई बयान देना होता है ना या किसी को टैग करना होता है, वो आप नून लीग को टैग कर सर देते मैं हैं। तो कहता हूँ पाकिस्तान में सबसे ज्यादा काम 2013 से 2016 में हुआ, नवाज शरीफ के दौर में। मैं तो ये चीज नहीं कहता। खान साहब के जहाँ इनके प्रोज है वहाँ कॉन्स भी हैं सबके। जरदारी साहब के तो कॉन्स ही है ना, उनको तो मैं गिनता ही नहीं। भुट्टो पे जाएंगे, भुट्टो के भी प्रोज कॉन्स दोनों थे। पाकिस्तान को टूटने में भुट्टो साहब का हाथ था। बेनजीर साहब उसके बाद आई, जो कि मुझे नहीं समझ आती कि उसके बाद भुट्टो के बाद सिर्फ एक बेनजीर ही थी पार्टी में और कोई नहीं था। चलें हम पुरानी बातें नहीं करते, आज देख लेते हैं, आज की बात करते हैं। क्या सिंध में बिलावल से ज्यादा क्रेडिबल कोई बंदा नहीं? अच्छा, ये आपका वैसे क्वेश्चन बहुत अच्छा है। ये नून लीग में आप देख लें, हाँ, नहीं, बिल्कुल। नून लीग में ख्वाजा आसिफ जैसा बंदा, ठीक है, राणा सनाउल्ला, और कई एक नाम है, फहरिस्त मैं लेना शुरू करूं तो शायद घंटा लग जाए। वो सब मरियम से पीछे, और मरियम साहिबा तो कभी काउंसलर भी नहीं लड़ी मेरे ख्याल से। वो एक वार्ड को मैनेज नहीं कर सकती। आप लोगों को सुबह दे दिया पकड़ा के, ये टेस्ट के तौर पे आप चलाएं, अगर ठीक हुई तो आपको प्राइम मिनिस्टर बना देंगे। देखिए, आप एक चीज़ मैं आपको बताऊं कि जो आपका क्वेश्चन है वो वैलिड है कि पाकिस्तान के अंदर ये चीज़ है कि ख़ानदानी और मरूसी सियासत बहुत ज़्यादा है। पाकिस्तान में बेसिकली जब से पाकिस्तान बना है ना, वो डेमोक्रेसी आई ही नहीं है जिसकी हम बात करते हैं, जो कि आज अमेरिका में है, यूरोप में है। वो डेमोक्रेसी है ना कि आप एक पार्टी इलेक्शन करते हैं और उस पार्टी इलेक्शन में एक यंग जनरेशन से या बिल्कुल यंग जो है वो भी आके प्राइम मिनिस्टर या आपका कोई काउंसलर या वो चीज़ बन जाता है अपनी क्रेडिबिलिटी के ऊपर। ठीक है, क्योंकि उन्होंने सही मायनों के अंदर डेमोक्रेसी को होल्ड किया है।
ٹھیک ہے. اب یہاں کی بات کریں تو یہاں پہ بے شک نواز شریف ہے یا عمران خان ہے, شروع میں وہ نعرہ یہی لگاتے ہیں. جیسے ابھی ہم نواز شریف کی بات اگر کریں گے تو وہ تو 98 سے شروع ہو جائے گا, 1980 سے شروع ہو جائے گا, میں بھی ہمیں آپ کو یاد نہیں ہوگا کیا نعرہ تھا. عمران خان کا تو ہم سنتے رہے نا, میں آؤں گا, میں بائی الیکشن کراؤں گا, اس میں میرا کوئی رول نہیں ہوگا, یا میں اس طرح سے سائڈ پہ ہو جاؤں گا, میں نہیں تو نیا بندہ آ جائے گا. اور آج آپ کے سامنے اس کی اس لیے اگزامپل رکھ لوں کہ آج جو بچے ہیں نا 18 سال کا 20 سال کا, اس نے یہ چیزیں سنی ہوئی ہیں اور آج اس کے سامنے ہیں کہ خود کہتے ہیں عمران خان کو مائنس کر دیں پیٹی ختم. اور آپ دیکھیں کہ عمران خان جیل میں ہے, اس کے بعد اتنا لیڈر ہے. آپ مراد سعید کے نعرے لگاتے تھے, شاہ محمود قریشی کے نعرے لگاتے تھے, اس کے علاوہ جوید ہاشمی بھی ان کے ساتھ رہا ہے, ابھی ان کے بعد اور بڑے بندے رہے ہیں, وہ سب کو کھڈے نے لگا دیا. اتنے بندے. اب عمران خان ہوگا تو بات کریں گے سر, ورنہ بات نہیں ہوگی. میں کہتا ہوں پی ٹی اے کا سوشل میڈیا کا جو مسئلہ ہے وہ کھا گیا سارے لیڈرز کو. نہیں سوشل میڈیا کا نہیں, سوشل میڈیا کھا گیا. خان صاحب نے لاؤ نہیں کیا, خان صاحب نے کسی کو لاؤ نہیں کیا, کسی کی اتنی اوقات نہیں ہے کہ وہ یہ کہہ سکے کہ کام کرنا ہے. پی ٹی اے میں نہیں نا, تو میں ہر پارٹی میں ہے. میں یہی تو بات کرنا چاہ رہا ہوں. مسلم نون کر لیں, پیپلز پارٹی کر لیں, آپ جے یو آئی کر لیں, کسی کی اوقات نہیں اپنے لیڈر کے سامنے کھڑے ہو کے اس کو رانگ کہنے کی. ان پہ تو یہ الزام لگا کے عمران خان آیا تھا, وہ تو تھے ہی, ان پہ تو لگا کے یہ آیا تھا چورن بیچنے, تو اس نے وہ کر دیا نا, ان کا تو تھا, وہ تو شروع سے مروسی تھے. اس کو ابھی تک بینیفٹ آف ڈاؤٹ یا اس وجہ سے دیا جا سکتا ہے کہ ابھی تک خان خود ہے, اس کی فیملی میں سے ابھی تک آگے کوئی نہیں ہے. ہاں کل کو اگر اس کی فیملی نیازی خاندان میں سے کوئی آتا ہے تو پھر ہم یہ بات کر سکتے ہیں. میں آپ کو ایک بات دوں گا, وہ لکی ہے کہ اس کے بچی باہر ہے, ٹھیک ہے, یہ اس کو بینیفٹس نہیں آپ دیں, صرف یہ کہ اس کے اللہ کا شکر ہے بچے باہر ہیں, ورنہ وہ دن آپ نے دیکھا کہ جس دن اس کا بچہ آیا تھا مال روڈ کے اوپر, ایک بچہ آیا تھا, دنیا کو دیکھا تھا, اور اس کی کیا کریڈیبلٹی ہے. کریڈیبلٹی اس سے زیادہ بلاول بھٹو کی ہے, اس سے زیادہ مریم نواز کی جو پاکستانی تھی, پاکستان میں رہی پڑھی علاج جانتی ہے, اس کو ٹکے گا نہیں پتا, اور دنیا اس کو کیسے پوچھ رہی تھی. یہاں سے آپ اندازہ میں تو یہ بھی نہیں چاہتا کہ خان صاحب کے بچے یہاں آ کے خان صاحب کی رہائی کی کیمپین کریں, کیونکہ ان کا حق ہی نہیں بنتا. لیکن میں آپ کی اور میری بات نہیں ہے یہاں پہ, میں آپ کو عوام کا شعور بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ عوام ہے, یہاں پہ ان کا بھی قصور نہیں ہے. آپ دیکھیں نا صاحب, بات یہی ہے, اس چیز کو انڈرسٹینڈ کریے گا. بڑی باریک بات کرنے لگا ہوں. کب تک آپ نواز شریف کو الزام لگاتے رہیں گے, زرداری کو نواز یا اس کو بھٹو زندہ ہونے کی, یا عمران خان کو الزام لگاتے ہیں, یہ مسئلہ ان کا نہیں ہے. مسئلہ ہم لوگوں کی ذہنی غلامی کا ہے, یہ لوگوں کا ہے, جس کو کہتے ہیں عمران خان نے شعور دیا, نہیں شعور دیا, اس نے بیڑا گرک کر دیا ہے. اس نے صرف اپنے مرضی کی چیزیں, اس نے شعور آیا ہی کب, آیا کب؟ آپ کو کیا, آپ شعور کس کو کہتے ہیں, مجھے تھوڑا ڈیفینیشن بتائیے گا. میں تو یہ کہتا ہوں شعور نہیں آیا. تو پھر یہ تو میں بات کر رہا ہوں, جس کو یہ شعور کہتے ہیں, عمران خان نے شعور دیا, اس نے بیسیکلی شعور نہیں دیا, اس نے بولنے والی مشینیں پیدا کر دی دوسروں پہ کہ میری بات کے علاوہ کسی کو آپ نے ہاں نہیں کرنی. ہم تو اس چیز کی جنگ لڑے ہیں, شخصیت پرستی ہونی نہیں چاہیے. آج بھی لڑائی ہے نا, وہ عمران خان کی ذات کی لڑائی ہے. عمران خان جس دن جیل سے باہر آ کے ایوان میں بیٹھ جائے گا نا, یہی آرمی اچھی ہو جائے گی. ہم یہ کہتے ہیں کہ نظام کس سے لڑو, چہرے نہ بدلو, نظام کو بدلو. ہم یہ بات جب کرتے ہیں, ہمیں کہا جاتا ہے ہم ٹاؤٹ ہیں, آرمی نے ہمیں لانچ کی ہے, اسٹیبلشمنٹ نے لانچ کی ہے, کرول نے لانچ کیا ہے. حالانکہ ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ یار دیکھیں, آپ ہیں, میرے خیال سے میرے نزدیک آپ مریم نواز زیادہ کریڈیبل ہیں. آپ جیسا شخص, آپ جیسا نوجوان, اگر یہ چیف منسٹر پنجاب بنتا ہے, آپ نیچے مڈل کلاس سے ہیں, آپ مڈل کلاس کے مسائل کو جانتے ہیں, آپ کو پتہ لائٹ جائے کیا ہوتا ہے, گلی کا کام کیسے ہوتا ہے, یہ سارے مسئلے مسائل, پانی کے, بجلی کے, گیس کے بحرانی آپ دے کے جائیں گے, آپ اس کو بہتر طریقے سے مینیج کریں گے. آپ کو پتا ہوگا میں نے ان کو کیسے ٹھیک کرنا ہے, کیونکہ آپ کو درد ہوگا ان کا. وہ بیسیکلی جاتی عمرہ انہوں نے یہ چیزیں دیکھی نہیں, یہ دکھ, یہ پریشانیاں, یہ چیزیں ہی نہیں دیکھی. وہ کیسے حل کر سکتے ہیں؟ انفارچونیٹلی یہی تو مسئلہ ہے سب سے بڑا, جو اب میں وہی بات کر رہا تھا نا کہ ان کا مسئلہ عوام کا, یہ حکمرانوں کا مسئلہ نہیں ہے, لوگوں کا مسئلہ ہے. کہ جس دن ایسا بندہ آتا ہے نا, اس کو یہ ٹاؤٹ کہہ دیں گے, اس کو یہ گالی دے دیں گے, اس کو بھلا کیا کہیں گے, 2 سیٹوں والا بندہ ہے, تو تینوں گھر کوئی نہیں پوچھتا. سیدھی بات ہے, یہ میں جھوٹ کہہ رہا ہوں, یہ سچ باتیں. آج میں, آپ نے مجھے کہا ہے نا, آپ بھی پڑھے لکھے ہیں, میں بھی پڑھا لکھا ہوں, ٹھیک ہے, ہم بیسک نیچے گلیوں محلوں سے آئے ہیں, ہمیں بیسک ان کے مسئلے پتہ ہیں, دکھ درد پتہ ہے, معاملات پتہ ہیں, اور بالکل ہم اپنی یونیورسٹیز میں, یونینز میں رہے ہیں, ہم نے لوگوں کے مسئلے حل کیے ہیں, ٹھیک ہے. بٹ آج میں اگر یہ اٹھ کے کوئی بات باہر کر دوں گا, لوگ کہیں گے یہ کون ہے, وہ یہی پوچھیں گے کہ تیرا شجرہ نسب کیا ہے, تیری فیملی کتنے ہوئے, تو شریف خاندان جوڑنا ہے, تو عمران خان کے نال کو انہوں نے خاندان چو ہے, انہیں جو ہے گا تو ٹھیک ہے, جی نہیں تو کون ہے. تو آپ کی بات نہیں ہے, لوگ سنتے نا, مسئلہ ذہنیت کا ہے, یہ لوگوں کا ذہن بدلنا پڑے گا. یہ وہ شعور ہے
جو ہم دینا دینا چاہتے ہیں لیکن لوگ لینا ہم بھی نہیں گالیاں بھی چاہتے. کھا رہے ہیں, اس کے لیے ہم کوشش فرق کر نہیں سکتے پڑتا, ہیں. ہم کوشش کر رہے ہیں. لیکن اس میں آپ کو نہیں لگتا کہ آپ کو ہمارا ساتھ آنا چاہیے, مسلم لیگ نون کے چھوڑ دینا چاہیے اس کی پریسنگ, اس کے ڈیولپمنٹ کے کام جو ہو گیا, ہم نہیں کر سکتے. مریم نواز جتنا مرضی کام کر لے نا, میرے نزدیک جو میرا کرائٹیریا ہے, مریم نواز پنجاب کو پیرس میں بنا دے, میں اس کے کام کی تعریف نہیں کر سکتا. کیوں؟ کیونکہ وہ صدام حسین ہے نا, صدام حسین نے بڑے کام کیے تھے, آج بھی اس کو ڈکٹیٹر کہا جاتا ہے. ڈکٹیٹر کے کام کو کبھی ہم نہیں سراہ سکتے. مریم نواز ایک تو آئی فارم 47 پہ, اس کے بعد میں ان کو کریڈیبل نہیں مانتا. تو وہ پیچھے بھی آپ نے دیکھ دیکھا جو گٹروں کے ڈھکن دے کے سوتی تھی, اور ماں بیٹی اپنی جان کی بازی ہار گئی گٹروں کے ڈھکن, اور صرف بھٹو کے زندہ ہونے کی وجہ سے. گل پلازا میں ہمارے ہزاروں سینکڑوں مسلمان بھائی جان کی بازی ہار گئی کیونکہ بھٹو زندہ ہے, وہ مر گئے. تو میں یہ چیز کہتا ہوں کہ اگر سندھ کو زندہ رہنا ہے نا تو بھٹو کو مارنا پڑے گا, پنجاب کو زندہ رہنا نا تو نواز شریف کی لیگیسی کو ختم ہونا پڑے گا. اور اگر کے پی اور پورے پاکستان کو کل کو آپ دیکھنا چاہتے ہیں نا خوشحال, تو آپ کو عمران خان کی لیگیسی کو عمران خان کے ساتھ ختم کرنا پڑے گا. عمران خان کی ریٹائرمنٹ پہ تحریک انصاف میں نیازی خاندان نہیں, اس میں کوئی پاکستان تحریک انصاف سے انٹر پارٹی الیکشن سے جیت کے کوئی نوجوان اوپر آئے, بے شک سہیل افریدی جیسا آ جائے, لیکن پسند پہ نہ آئے, الیکشن جیت کے آئے انٹر پارٹی. تو آپ کو ہمارے ساتھ اس میں آنا چاہیے. پھر تو دیکھیے میں آپ کی بات یہی کہوں گا, اقرار الحسن صاحب کو میں بڑی دیر سے سنتا ہوں, میں کوئی ایسا نہیں کل سے سن رہا ہوں, بہت پرانے 2008-10 کی بات ہے, جب ہم یونیورسٹی کالجز میں ہوتے تھے تب سے وہ اپنے اسپیچز میں مشہور ہیں, لوگ ان کو جانتے تھے, ٹھیک ہے, اور ان کو وہ ایک پڑھے لکھے نوجوان ہیں, ان کے کام آتا ہے. انہوں نے ایک یعنی کہ وہ بھی بیسک لائف میں گزاری ہوئی ہے نا, ان کو پلس مائنس سب پتا, پھر پاکستان میں رہے اور پھر جس طرح کا ان کا شو چلتا ہے سرے عام, وہ کیا گلی محلوں کا شو ہے, لوگوں کا درد ہے جس کو جا کے وہ آئیڈینٹیفائی کر کے کرتے ہیں. تو اس بندے نے پورا پاکستان پھرا ہے, تو اس کی آپ نیت پہ شک نہیں کر سکتے. تو میں یہی بات کرتا ہوں, دیکھو پسند ناپسند بات کی بات ہے, جس طرح آپ کہہ رہے ہیں نواز شریف کی لیگیسی ختم کرنی ہے, عمران خان کی کرنی ہے, زرداری کرنی ہے, لیگیسی ختم کرنے کی ضرورت نہیں ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کو جو کام اچھا لگتا ہے نا کسی کا, اس کو اپریشیٹ کرنا سیکھیں. بے شک ہم عمران خان کی پارٹی سے ہیں, نواز شریف کی پارٹی سے, اور جو کام برا ہے اس کو برا کہنے کی ہمت پیدا کریں. بے شک وہ کسی نے بھی کیا, جب آپ ہمت پیدا کر لیں گے نا یہ کہنے کی, لیکن ایسی خود کو ختم ہوئی ہے. یہاں مسئلہ یہ ہے کہ مریم نواز نے کیا, نہیں کہہ سکتا ادھر کالا ڈالا آ جائے گا, کون بچائے گا مجھے؟ سر میری بات سنیں, کالا ڈالا جب آتا ہے نا وہ کب آتا ہے, جب ہم اپنے ہاتھ سے بھی باہر نکل جائیں, کوئی لمٹ بھی کراس کر جائیں. لمٹ کراس نہیں, میری بات مجھے تو مریم نواز پہ تنقید کرنے سے ڈر لگتا ہے. نہیں ایسا کوئی مسئلہ نہیں یار, ہم ہر جگہ بیٹھ کے کرتے ہیں. مجھے بتائیں کیمرے کے سامنے بیٹھنا اور ویسے بیٹھنا بڑا فرق ہے نا. اگر ایک وائرل ہو کے مریم صاحب تک پہنچ گیا نا, میرے خیال سے ایکشن ہوگا ہمارے خلاف. میں کیمرے کے سامنے بیٹھا بات کر رہا ہوں, ایسی بات نہیں, ان چیزوں پہ نہیں ایکشن ہوتے. دیکھیں جو ایکشن ہوئے ہیں نا آج تک, جو پچھلے دوروں میں بھی ہوئے ہیں, جو اس دور میں بھی ہو رہے ہیں, یہ ایکشن ان لوگوں کے لیے ہو رہے ہیں جو لمٹ سے باہر نکل گئے, پاکستان کو سائڈ پہ رکھ کے ایک شخصیت کی وجہ سے کسی شخصیت کے اوپر الزام تراشی اور گھٹیا الفاظ یوز کرتے ہیں, ان کے خلاف ہوئے ہیں. میں نے تو یہ دیکھا ابھی تک, کوئی ایسا نہیں ہوا کہ آپ جیسا بات کر رہے ہیں. اب میں اگر کسی کو گالی نکال دوں گا یہاں بیٹھ کے, بے شک وہ مریم نواز ہے, ایکس وائی زی جو بھی ہے حکومت میں, تو ایکشن تو ہوگا. میں نے گالی نکالی ہے, ہاں میں اس کو نگیٹ کروں گا, یار مجھے یہ مریم نواز ہے یا عمران خان نواز شریف, ان کی اس پالیسی سے اختلاف ہے, مجھے اچھے نہیں لگتے, اس کو اس طرح ہونا چاہیے, اس میں مجھے کیوں وہ پکڑیں گے, اور کبھی نہیں پکڑیں گے, اس پہ کبھی کسی کو نہیں پکڑا گیا. ٹھیک, آپ کا پوائنٹ میرے تک آ گیا. آپ مطلب اس نظام کے حامی ہیں جو نظام ہم لانا چاہ رہے ہیں. بالکل, میں دیکھو آپ لے کے ہیں, کوئی بھی لے کے, مجھے میں نہیں لا رہا, بیسیکلی میں ایک جرنلسٹ ہوں, مجھے میرا کہنے کا مقصد جس کی آپ بات کیا اقرار اور میں جیسے یہ پارٹی کا سیٹ اپ ہوگا, پہلا چیئرمین ہوگا اقرار حسن بھی گھر چلا جائے گا, میں بھی گھر چلا جاؤں گا, باقی عوام جانے, پارٹی جانے, نوجوان میرٹ کے اوپر ہیں. ہم تو دیکھیں یہی بات کرتے ہیں کہ پچھلے کافی سالوں سے, کئی سالوں سے بلکہ, ہم نے تو 2003 کے ٹائم بھی الیکشن دیکھے, جب ایک پارٹی کو فرق کر کے نئی پارٹی کو لانچ کر دیا گیا, پھر 2006 میں مساق جمہوریت ہوتے دیکھا, پھر 8 میں الیکشن ہوتے دیکھا اور دے دیا گیا کس کو, پھر 13 میں آ گیا کوئی, پھر 18 میں کوئی آ گیا. ہم تو تب سے دیکھ رہے ہیں اور ہم اسی کوشش میں ہیں, اسی ایک کہتے ہیں نا امید, اسی کو دیکھ رہے ہیں کہ پتہ نہیں کب وقت آئے گا کہ جب یہ چیزیں ہوں گی کہ ڈیموکریسی ریل جو ہے نا وہ پریویل کرے گی. اور وہ پریویل کب کرے گی, وہ تب کرے گی جب سب پولیٹیشین ایک پیج پہ بیٹھیں گے. کوئی اپنے مفاد کے لیے تھرڈ پارٹی کے ساتھ مل کے نہیں بیٹھے گا. اور میری اس بات کو اکثر لوگ نگیٹ کرتے ہیں, نہیں ایسا نہیں ہوگا, ان کو خود پیچھے ہو جانا چاہیے. بھائی جس کو آپ نے کرسی دے رہے ہو, جس کو تاج پہنا رہے ہو, کبھی خود کسی نے تاج اٹھا کے رکھا ہے یا سیٹ چھوڑی ہے؟ یہ پوری دنیا کی تاریخ پڑھی ہے, 200 سال 500 سال
हजारों साल के, मुझे एक केस दिखा दें जिसके अंदर बंदे ने खुद मैं कुर्सी ये तोड़ तो दी। कहता हूँ कि ये 3 खानदान हैं, इन 3 खानदानों की लड़ाई चलती रहेगी, अवाम इनकी लड़ाई लड़ती रहेगी, इनमें से कोई भी ताज नहीं छोड़ना चाहता। जिसके सर पे ताज होगा वो कहेगा जमहूरियत है, बाकी 2 कहेंगे डिक्टेटरशिप है। यही मसला ये है, चलता रहेगा। यही मसला है। तो इसके लिए निज़ाम एक ऐसा चाहिए ना हमें कि नौजवान, जब निज़ाम के मुकाबले जब निज़ाम होगा ना तब कुछ बनेगा। अब मुझे आप निज़ाम के आपसे मुकाबले बताएं- शख्सियत कुछ नहीं कर हाँ, सकती। बिल्कुल आपकी बात ठीक है, इस तरह ही चाहिए कि निज़ाम बदलना, जिस तरह इकरार बदलने की कोशिश कर रहे हैं, निकले हैं। उन पर तो इल्ज़ाम लगता है सारे यहाँ भी स्क्रिप्टेड करते रहे हैं। मैं यही तो बात कर रहा हूँ कि यहाँ पे मसला ये है, अब इस वक्त जिसको मैं कहता हूँ ना कि सोशल मीडिया को अक्सर मैं कहता हूँ कि ये बहुत बड़ा फितना बन चुका हुआ है। ये शऊर का तो रहेगी एक साइड पे चीज़। देखिए, हर चीज़ का एक पॉजिटिव पहलू होता है, एक नेगेटिव पहलू होता है। हमारे से हमेशा बाहर की कंट्रीज है ना जो 20 साल आगे चलती हैं, आज वो चीज़ जो कर रहे हैं ना वो हम अभी 20 साल बाद करेंगे, ठीक है। तो अभी जो हम कर रहे हैं उनसे 20 साल पीछे हैं। तो अब इकरार भाई आए हैं, 10 बंदे और उनके साथ जाने वाले हैं। उनको मैं तो देखूंगा, काफ़ी लोग साथ मिल भी रहे हैं और वो कोशिश भी कर रहे हैं, मेहनत भी कर रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन जो ज़्यादा लोग होते हैं ना वो तमाशा देखने वाले होते हैं और सिर्फ इल्ज़ाम तराशी करने वाले होते हैं। उन्होंने कुछ अपनी, हम देख रहा हूँ, हर बंदा, मैं पाकिस्तान छोड़ के जा रहा हूँ और पाकिस्तान में क्या पड़ा हुआ है, लोग ये कहते हैं वो पाकिस्तान में क्या, जो बाहर चलते हैं वो यार इन्होंने कुछ नहीं करना, छोड़ो। वो भाई ये चीज़ें छोड़ के इस चीज़ पे आओ कि मैंने पाकिस्तान के लिए क्या किया है। जब मैं मरूं या जब मेरा वक्त आए तो मेरे दिल में कुछ तो होना कि मैंने पाकिस्तान के लिए कुछ किया है। मैं यहाँ पे बैठा हूँ 20 साल से, मुझे जानते हैं, मेरी अक्सर आपसे डिबेट होती है, हमेशा पॉजिटिव बात करने की कोशिश करता हूँ। वो इमरान खान का दौर है ना, उस दौर में मैंने कभी नहीं कहा जो अच्छी चीज मैं गिनाता था। क्यों? जब मेरा वक्त आएगा मुझे ये होगा कि यार मैंने जब भी बात हुई थी ना पाकिस्तान की, तो मैंने पॉजिटिव एंगल ना अपनी तरफ से पेश किया, जितनी मेरी सकत थी, जितनी मेरी ताकत थी, हिम्मत थी, मैंने करने की कोशिश की है, इसलिए मुझे दुख नहीं होगा। सही है। ये बाहर बैठ के कह देना पाकिस्तान में कुछ नहीं है भाई, आ जाओ, तो भाई फिर तुम पाकिस्तान से शिकायत भी ना करो क्योंकि तुमने पाकिस्तान में कुछ किया ही नहीं, और फिर जब पाकिस्तान अच्छा हो जाएगा ना फिर आना भी ना। बिल्कुल, मेरा यही, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। मेरा बेसिकली पॉइंट यही है कि जो ओवरसीज पाकिस्तानी है ना, मोस्टली जो इन्फ्लुएंसर आजकल बने, पहले तो उनको नहीं था कोई जानता, आजकल सारे ओवरसीज हीरो हैं, क्योंकि इनको सुनते भी वैसे ओवरसीज है। पाकिस्तान में जो बैठी पाकिस्तान तरीके इंसाफ के कारकुनान भी है ना, वो भी बड़े तमीज़ के दायरे में रह के बात करते हैं। ये ओवरसीज हैं जो, इनको मैं कहता हूँ उनको हक नहीं पहुँचता कि ये कि अडयाला पहुँचो, ये करो, पहले आप तो आए जनाब, खुद आएँ, खुद ग्राउंड की ज़रा हीट को बर्दाश्त करें ना, आपको पता लगे कि पाँव कैसे जलते हैं सड़क पर, तो फिर आपको पता लगे। बाहर बैठ के बड़ा आसान है, आप वहाँ पे कैमरा निकाला, वीडियो बनाई, डॉलर कमाए, सो गए। इमरान रियाजान जैसे नामवर सहाफ़ी जिन्होंने सहाफ़त को बदनाम किया, एक पार्टी की लेगेसी को लेके चले, और उसमें भी उन्होंने गद्दार डिक्लेयर कर करके आज तहरीक इंसाफ का ये हाल कर दिया कि आज मैं उस दिन देख रहा था सोशल मीडिया पे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक स्पेस में सोहेल अफरीदी को गालियाँ दी जा रही हैं। मतलब थोड़ा अर्सा सोहेल अफरीदी के पास भी, शेर अफजल मरद वाला हाल होगा अफरीदी साहब का भी। लेकिन हम ये कहते हैं कि पाकिस्तान के लिए कुछ करो। पाकिस्तान में अगर एक सिस्टम आ रहा है ना, उसको सपोर्ट करो, उसको आने दो। उसमें अगर आपके पास लॉजिकली कोई आपके पास इतराज़ है तो वो करें, हम उसका जवाब देंगे। लेकिन गालम गलोच करते हो तो वो तो आपकी नस्लों की तरबियत बताती है, आपके नस्लों का पता बताती है कि आप किस नस्ल से हैं। तो मुझे उम्मीद है कि ये सब बेहतर होगा इंशाल्लाह। और इसके अलावा जो हमारे भी जो मामला चल रहे हैं, खान साहब के एक बड़ी कंट्रोवर्सी चल रही है, उनकी आंख को लेके, उनकी मुलाकात होनी चाहिए, उनकी फैमिली से एक्सेस मिलनी चाहिए डॉक्टरों को, ये उनके इंसानी हकूक़ हैं, सियासी हकूक़ हैं। तो उम्मीद करते हैं पाकिस्तान में अच्छे राह पे चलेगा। रही बात हमारी, हम तो हमेशा इस चीज़ के खिलाफ है, डिक्टेटरशिप हो, चाहे सियासी हो, वो बेशक अस्करी हो, हम इसके खिलाफ हैं। और एक्सटेंशन बेशक सियासत में मिले या किसी आर्मी चीफ को मिले, हम उसके खिलाफ हैं। तो इसके साथ ख़त्म करते हुए इस उम्मीद के साथ कि पाकिस्तान में हम भी जमहूरियत देखेंगे, सियासी जमातों में भी और सियासी हलकों में भी इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़।